आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अलमास सन्यास हिकमत यूट्यूब चैनल में आपका मेज़बान हकीम अली रज़ा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी नेमत के बारे में जो तकरीबन हर घर में रोज़ाना इस्तेमाल होती है, जो हमारी ग़िज़ा की बुनियाद है और जिसके बग़ैर रोटी, नान, पराठा, दलियाँ, सवैयाँ, बिस्कुट और बेशुमार चीज़ें नामुकम्मल हैं। जी हाँ, आज का हमारा मौजू है गंदम, व्हीट। गंदम सिर्फ़ एक अनाज नहीं बल्कि इंसानी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। कदीम ज़माने से लेकर आज तक गंदम दुनिया भर में खुराक की बुनियादी ज़रिया रही है। आज की इस तफसीली वीडियो में हम जानेंगे गंदम क्या है, गंदम की तारीख़, गंदम की अक़साम, गंदम की तिबी फ़वाइद, गंदम में हिकमत में गंदम का इस्तेमाल, गंदम के नुकसानात, गंदम से बनने वाली अद्वियात और देसी नुस्खे, रूहानी व रवायती अहमियत। तो नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आज आपको गंदम के बारे में मुकम्मल इल्म हासिल होगा। अब देखते हैं गंदम क्या है। गंदम एक अहम ग़िज़ाई फसल है जिसे अंग्रेज़ी में व्हीट कहा जाता है। ये दुनिया की सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली फसलों में से एक है। गंदम का पौधा घास की किस्म से ताल्लुक़ रखता है और इसके दाने खुराक के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। गंदम में पाए जाने वाले जो अज़्ज़ा हैं, गंदम में कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फाइबर, विटामिन बी, आयरन, मैग्नीशियम, जिंक, फास्फोरस, एंटीऑक्सीडेंट्स, ये जिस्म को तवानाई, ताकत और सेहत फराहम करती है। गंदम की जो तारीख़ है, गंदम की काश्त हज़ारों साल पुरानी है। मौरख़ीन के मुताबिक तकरीबन 10,000 साल पहले इंसान ने गंदम की बाकायदा काश्त शुरू की। कदीम मिस्र, इराक़, शाम, हिंदुस्तान और चीन में गंदम बुनियादी ग़िज़ा थी। इस्लामी तहज़ीब में भी गंदम को ख़ास अहमियत हासिल रही है क्योंकि रोटी बुनियादी खुराक रही है। आज पाकिस्तान, हिंदुस्तान, चीन, रूस, अमेरिका और कनाडा दुनिया भर में बड़े गंदम पैदा करने वाले ममालिक हैं। पाकिस्तान में गंदम की अहमियत जो है, पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और गंदम यहाँ की सबसे अहम फसल है। ख़ुसूसन पंजाब और सिंध में गंदम की ज़्यादा काश्त होती है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में भी अच्छी पैदावार होती है। गंदम न सिर्फ खुराक बल्कि मईशत का भी अहम हिस्सा है। तो नाज़रीन, किसानों की बड़ी तादाद गंदम की फसल पर इन्हिसार करती है। तो नाज़रीन, अब देखते हैं गंदम की इकसाम जो हैं। गंदम की कई इकसाम होती हैं, लेकिन आमतौर पर दो बड़ी इकसाम मशहूर हैं। सख्त गंदम, ये ज़्यादा मजबूत दाने वाली होती है। इसे पास्ता, सवैयाँ और ख़ास किस्म का आटा बनता है। नरम गंदम, ये आम रोटी और बेकरी मसनूआत के लिए इस्तेमाल होती हैं। दीगर इकसाम जो हैं इसमें सफ़ेद गंदम, सुर्ख गंदम, बहारी गंदम, देसी गंदम, सोना गंदम और कानक गंदम। नाज़रीन, इसकी बहुत सारी वैराइटीज़ इकसाम वगैरह होती हैं। तो गंदम के जो फ़वाइद हैं वो एक ही हैं। हर किस्म की अपनी अलग खसूसियात और इस्तेमाल होते हैं। इसकी जो काश्त का तरीक़ाकार होता है, असल ज़रई हिस्से की तरफ जो आते हैं। ज़मीन की तैयारी, गंदम से के लिए ज़रख़ेज़ और नरम ज़मीन बेहतरीन होती है। ज़मीन को अच्छी तरह हल चलाया जाता है ताकि मिट्टी नरम हो, जड़ी बूटियाँ ख़त्म हो, नमी बरकरार रहे। 2 से 3 बार हल चलाना इसके लिए बेहतर होता है ज़मीन के लिए जो गंदम बिजाई के जब इसका बीज डाला जाता है। तो बीज का इंतखाब जो है इसके लिए अच्छी पैदावार के लिए मेयारी बीज होना ज़रूरी है। बीज साफ़ होना चाहिए,
صاف، صحت مند اور بیماری سے پاک بیج، زیادہ پیداوار دینے والا بیج اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ خراب بیج پوری فصل کو متاثر کر سکتا ہے۔ تو ناظرین، بوائی کا وقت جو ہے پاکستان میں گندم کی بوائی عام طور پر اکتوبر سے دسمبر تک کی جاتی ہے۔ تو ناظرین، ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ مئی کا مہینہ ہے اور یہ ہماری گندم ہے، یہ پک چکی ہے۔ یہ ابھی اس میں آپ کو چیک کراتے ہیں، اس میں سے یہ ایک بیج لگایا جاتا ہے تو اس طرح کا یہ پودا نکلتا ہے اوپر۔ اس کا قد جو ہے 4 سے 5 فٹ تک ہو جاتا ہے۔ پانی کی ضرورت سے گندم کو مناسب مقدار میں پانی چاہیے۔ عام طور پر 4 سے 6 آبپاشیاں کافی ہوتی ہیں، خاص طور پر اگاؤ کے وقت، شاخ بننے کے وقت، بالیاں نکلنے کے وقت، دانہ بننے کے وقت۔ تو ناظرین، یہ بارشوں سے ہی تیار ہو جاتی ہے، اسے عام طور پر پانی نہیں لگانا جاتا۔ کھاد کا استعمال گندم میں عام طور پر استعمال ہوتی ہے، یوریا، ڈی اے پی، پوٹاش، لیکن متوازن استعمال ضروری ہے، زیادہ کھاد نقصان بھی دے سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہ اس کی کٹائی وغیرہ اور بہت سارے اس کے استعمال ہیں کے طریقہ کار ہیں، اس پر ہمیں بات نہیں کرتے۔ جو اس کے طبی فوائد ہیں، حکمت اور صحت کے فوائد کی طرف آتے ہیں۔ توانائی کا بہترین ذریعہ ہے گندم جسم کو فوری طاقت دیتی ہے۔ روزانہ روٹی کھانے سے جسمانی توانائی برقرار رہتی ہے، ہاضمہ بہتر کرتی ہے، خاص طور پر چوکر والی گندم قبض دور کرتی ہے، فائبر معدے کو صاف رکھتا ہے۔ دل کی صحت گندم میں موجود فائبر کولیسٹرول کم کرنے میں مدد دیتا ہے، یہ دل کے لیے مفید ہے۔ وزن کنٹرول بھوسی والی گندم دیر تک پیٹ بھرا رکھتی ہے، اس سے غیر ضروری بھوک کم ہوتی ہے۔ خون کی کمی گندم میں آئرن موجود ہوتا ہے جو خون بنانے میں مدد دیتا ہے۔ ہڈیوں کی مضبوطی میں جو اس کا ہے میگنیشیم اور فاسفورس ہڈیوں کے لیے مفید ہے۔ جلد کی خوبصورتی کے لیے گندم کے جراثیم وٹامن جلد کو بہتر بناتے ہیں۔ حکمت میں گندم کا استعمال یونانی اور دیسی طب میں گندم کو بڑی اہمیت حاصل ہے۔ گندم کا مزاج گرم و معتدل سمجھا جاتا ہے، یہ جسم کو طاقت دیتی ہے اور کمزوری دور کرتی ہے۔ گندم سے بننے والے دیسی نسخے جو ہیں کمزوری کے لیے بھنی ہوئی گندم، بادام اور شہد تینوں کو ملا کر صبح استعمال کریں، یہ جسمانی کمزوری دور اور تھکن دور کرتے ہیں۔ قبض کے لیے رات کو گندم کا دلیا بنا کر کھائیں، قبض میں فائدہ مند ہوتا ہے۔ زخموں کے لیے گندم کے آٹے کا لیپ بعض دیسی طریقوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ دودھ بڑھانے میں بعض علاقوں میں گندم کا حلوہ خواتین کو دیا جاتا ہے جن کے دودھ کم ہو، ان کے لیے دودھ بڑھانے میں گندم کا استعمال کیا جاتا ہے۔ زیادہ استعمال سے موٹاپا، زیادہ روٹی اور میدا وزن بڑھا سکتا ہے۔ شوگر کے مریض زیادہ سفید آٹا شوگر بڑھا سکتا ہے۔ گلوٹن الرجی بعض لوگوں کو گندم سے الرجی ہوتی ہے جسے گلوٹن سینسیٹیوٹی کہتے ہیں۔ میدا نقصان دہ ریفائنڈ آٹا غذائیت کم اور نقصان زیادہ دیتا ہے۔ گندم اور اس کے روحانی پہلو جو ہے بزرگوں کے مطابق رزق میں برکت کے لیے اناج کی عزت ضروری ہے، روٹی کو ضائع کرنا مناسب نہیں سمجھا جاتا۔ گندم رزق، برکت اور خوشحالی کی علامت سمجھی جاتی ہے۔ ناظرین، دلچسپ معلومات جو ہیں اس کی، گندم دنیا کی آدھی آبادی گندم استعمال کرتی ہے۔ گندم سے ہزاروں مصنوعات بنتی ہیں۔ گندم کا ایک دانہ کئی دانے پیدا کرتا ہے۔ آٹے کی سب سے اچھی قسم دیسی پتھر چکی کا آٹا سمجھا جاتا ہے۔ تو ناظرین، گندم صرف ایک فصل نہیں بلکہ زندگی کا بنیادی حصہ ہے۔ یہ کسان کی محنت، قدرت کی نعمت اور انسان کی غذا ہے۔ اگر ہم خالص، صاف اور متوازن گندم استعمال کریں تو صحت بہتر رہ سکتی ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو گندم کے بارے میں مکمل معلومات ملی ہوں گی۔ تو ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئے
تو ہمارا چینل الماس سنیاس و حکمت سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل الماس سنیاس و حکمت سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو ناظرین، ملتے ہیں اس طرح کی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔